मुल्क से अंग्रेजों को उलमा ने निकाला। हिंदुस्तान में तहरीक आजादी हजरत मौलाना शाह अब्दुल अजीज ने 1803 में शुरू की। 1857 तो आखिरी दौर है। 1803 में वो मर्द मुजाहिद, वो मर्द दरवेश था जो दिल्ली की जामे मस्जिद में बैठा हुआ था और उसने कहा कि मैं फतवा देता हूं कि पूरा मुल्क दारुल हर्ब हो गया है, यानी अब यहाँ के हर बाशिंदे पर फर्ज है कि वो अंग्रेजों से जिहाद करे। ये फतवा शाह अब्दुल अजीज ने दिया था और शाह अब्दुल अजीज के शागिर्द हजरत सैयद अहमद रशीद ने, सैयद अहमद शहीद ने वो तहरीक उठाई जिस तहरीक ने इस मुल्क की किस्मत का फैसला किया। उसी तहरीक का तसलसल हमें मौलाना महमूद अल हसन देवबंदी की रेशमी रुमाल तहरीक में नजर आता है और वही मौलाना अब्दुल बारी फरंगी महली की तहरीक और मौलाना मोहम्मद अली जौहर की सदाए बुलंद और मौलाना अबुल कलाम आजाद के अल हिलाल के मज़ामीन और मकालात। और इस मुल्क में वो उलमा जिनको दिल्ली से मुरादाबाद तक दरख्तों पर फांसी देकर लटकाया गया और तोपों के दहानों पर जिनको बांध कर उनके चिथड़े उड़ाए जाते थे और उस वक्त अंग्रेज कहकहे लगाते थे कि हमने इस मौलवी को खत्म कर दिया और मार दिया, लेकिन ये मौलवी ऐसा जानदार है कि कभी थकता नहीं और कभी सिपट डालता नहीं। ये जब तक जुल्म को खत्म न कर दे और जब तक इस्लाह का काम न कर ले और जब तक अखलाक का दौर वापस न ले आए, ये थक के कभी बैठा नहीं पूरी तारीख में और न कभी बैठेगा। ये वो हकीकत है जिसको छुपाया जाता है। अबुल कलाम आजाद एक नहीं, हजारों उलमा की फहरिस्तें हमारे पास हैं जिनको शहीद किया गया, जजायर अंडमान भेजा गया, माल्टा भेजा गया। उनका खून, उनका पसीना, उनकी आंखों के आंसुओं से ये मुल्क आजाद हुआ है। मुल्क में 1920 में नए नए लोग भी आ गए और वो उसमें शामिल हो गए और एक मुश्तरक तहरीक शुरू हुई, लेकिन 1803 से 1920 तक तन्हा यह मौलवी मैदान में था जो मोर्चा ले रहा था, जो टक्कर ले रहा था, जो जान की बाजी लगाए हुए था। ये वो हकीकत है जिसको इस मौजूदा दौर के हिंदुस्तान में छुपाया गया, जिसको तब्दील किया गया। कलाम आजाद जान अपनी देने के लिए तैयार थे कि मुल्क तकसीम नहीं होने देना। मौलाना हुसैन अहमद मदनी अपनी जान लगाए थे कि मुल्क को तकसीम नहीं होने देना है। मौलाना जकरिया, मौलाना अब्दुल कादिर रायपुरी और जितने भी उलमा थे सब इस पर तैयार थे कि मुल्क की तकसीम नहीं होना है। मुल्क की तकसीम से मुल्क तबाह हो जाएगा। मुसलमान और हिंदुओं के खिलाफ जो कार्रवाई अंग्रेजों ने की है वो पूरी हो जाएगी। सारे उलमा, शायद एक दो को आप मुस्तस्ना कर सके, सारे उलमा हिंदुस्तान की सालिमियत की बात कर रहे थे और जिन लोगों ने इस्लाम का नारा देकर पाकिस्तान बनाया वो झूठे और मक्कार लोग थे। पाकिस्तान को इस्लाम के लिए नहीं बनाया गया, पाकिस्तान शैतान ने बनाया। ताबूती ताकतों ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के टुकड़े किए। दोबारा जरूरत है, अगर आपके ज़हन में नक्शा है और आप समझ रहे हैं कि 15-20 साल में ये होने वाला है, तो काटजू साहब आइए हम और आप मिलकर पाकिस्तान और बांग्लादेश और हिंदुस्तान को एक करें। मुल्क से अंग्रेजों को उलमा ने निकाला। हिंदुस्तान में तहरीक आजादी हजरत मौलाना शाह अब्दुल अजीज ने 1803 में शुरू की। 1857 तो आखिरी दौर है। 1803 में वो मर्द मुजाहिद, वो मर्द दरवेश था जो दिल्ली की जामे मस्जिद में बैठा हुआ था और उसने कहा कि मैं फतवा देता हूं कि पूरा मुल्क दारुल हर्ब हो गया है, यानी अब यहाँ के हर बाशिंदे पर फर्ज है कि वो अंग्रेजों से जिहाद करे। ये फतवा शाह अब्दुल अजीज ने दिया था और शाह अब्दुल अजीज के शागिर्द हजरत सैयद अहमद रशीद ने, सैयद अहमद शहीद ने वो तहरीक उठाई जिस तहरीक ने इस मुल्क की किस्मत का फैसला किया। उसी तहरीक का तसलसल हमें मौलाना महमूद अल हसन देवबंदी की रेशमी रुमाल तहरीक में नजर आता है और वही मौलाना अब्दुल बारी फरंगी महली की तहरीक और मौलाना मोहम्मद अली जौहर की सदाए बुलंद और मौलाना अबुल कलाम आजाद के अल हिलाल के मज़ामीन और मकालात। और इस मुल्क में वो उलमा जिनको दिल्ली से मुरादाबाद तक दरख्तों पर फांसी देकर लटकाया गया और तोपों के दहानों पर जिनको बांध कर उनके चिथड़े उड़ाए जाते थे
اور اس وقت انگریز کہنے لگاتے تھے کہ ہم نے اس مولوی کو ختم کر دیا اور مار دیا، لیکن یہ مولوی ایسا جاندار ہے کہ کبھی تھکتا نہیں اور کبھی سپر ڈالتا نہیں۔ یہ جب تک ظلم کو ختم نہ کر دے اور جب تک اصلاح کا کام نہ کر لے اور جب تک اخلاق کا دور واپس نہ لے آئے، یہ تھک کے کبھی بیٹھا نہیں پوری تاریخ میں اور نہ کبھی بیٹھے گا۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو چھپایا جاتا ہے۔ ابوالکلام آزاد ایک نہیں، ہزاروں علماء کی فہرستیں ہمارے پاس ہیں جن کو شہید کیا گیا، جزائر انڈمان بھیجا گیا، مالٹا بھیجا گیا، ان کا خون، ان کا پسینہ، ان کی آنکھوں کے آنسوؤں سے یہ ملک آزاد ہوا ہے۔ ملک میں 1920 میں نئے نئے لوگ بھی آ گئے اور وہ اس میں شامل ہو گئے اور ایک مشترک تحریک شروع ہوئی، لیکن 1803 سے 1920 تک تنہا یہ مولوی میدان میں تھا جو مورچہ لے رہا تھا، جو ٹکر لے رہا تھا، جو جان کی بازی لگائے ہوئے تھا۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو اس موجودہ دور کے ہندوستان میں چھپایا گیا ہے، جس کو تبدیل کیا گیا ہے۔ کلام آزاد جان اپنی دینے کے لیے تیار تھے کہ ملک تقسیم نہیں ہونے دینا۔ مولانا حسین احمد مدنی اپنی جان لگائے تھے کہ ملک کو تقسیم نہیں ہونے دینا ہے۔ مولانا زکریا، مولانا عبد القادر رائے پوری اور جتنے بھی علماء تھے سب اس پر تیار تھے کہ ملک کی تقسیم نہیں ہونا ہے۔ ملک کی تقسیم سے ملک تباہ ہو جائے گا، مسلمان اور ہندوؤں کے خلاف جو کارروائی انگریزوں نے کی وہ پوری ہو جائے گی۔ سارے علماء، شاید ایک دو کو آپ مستثنا کر سکیں، سارے علماء ہندوستان کی سالمیت کی بات کر رہے تھے، اور جن لوگوں نے اسلام کا نعرہ دے کر پاکستان بنایا وہ جھوٹے اور مکار لوگ تھے۔ پاکستان کو اسلام کے لیے نہیں بنایا گیا، پاکستان شیطان نے بنایا۔ طاغوتی طاقتوں نے ہندوستان اور پاکستان کے ٹکڑے کیے۔ دوبارہ ضرورت ہے، اگر آپ کے ذہن میں نقشہ ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ 15-20 سال میں یہ ہونے والا ہے، تو کاٹجو صاحب آئیے ہم اور آپ مل کر پاکستان اور بنگلہ دیش اور ہندوستان کو ایک کریں۔ ملک سے انگریزوں کو علماء نے نکالا۔ ہندوستان میں تحریک آزادی حضرت مولانا شاہ عبد العزیز نے 1803 میں شروع کی۔ 1857 تو آخری دور ہے، 1803 میں وہ مرد مجاہد، وہ مرد درویش تھا جو دلی کی جامع مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے کہا کہ میں فتویٰ دیتا ہوں کہ پورا ملک دارالحرب ہو گیا ہے، یعنی اب یہاں کے ہر باشندے پر فرض ہے کہ وہ انگریزوں سے جہاد کرے۔ یہ فتویٰ شاہ عبد العزیز نے دیا تھا، اور شاہ عبد العزیز کے شاگرد حضرت سید احمد رشید نے، سید احمد شہید نے وہ تحریک اٹھائی جس تحریک نے اس ملک کی قسمت کا فیصلہ کیا۔ اسی تحریک کا تسلسل ہمیں مولانا محمود الحسن دیوبندی کی ریشمی رومال تحریک میں نظر آتا ہے، اور وہی مولانا عبد الباری فرنگی محلی کی تحریک، اور مولانا محمد علی جوہر کی صدائے بلند، اور مولانا ابوالکلام آزاد کے الہلال کے مضامین و مقالات، اور اس ملک میں وہ علماء جن کو دلی سے مراد آباد تک درختوں پر پھانسی دے کر لٹکایا گیا، اور توپوں کے دہانوں پر جن کو باندھ کر ان کے چتھڑے اڑائے جاتے تھے، اور اس وقت انگریز کہنے لگاتے تھے کہ ہم نے اس مولوی کو ختم کر دیا اور مار دیا، لیکن یہ مولوی ایسا جاندار ہے کہ کبھی تھکتا نہیں اور کبھی سپر ڈالتا نہیں۔ یہ جب تک ظلم کو ختم نہ کر دے اور جب تک اصلاح کا کام نہ کر لے اور جب تک اخلاق کا دور واپس نہ لے آئے، یہ تھک کے کبھی بیٹھا نہیں پوری تاریخ میں اور نہ کبھی بیٹھے گا۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو چھپایا جاتا ہے۔ ابوالکلام آزاد ایک نہیں، ہزاروں علماء کی فہرستیں ہمارے پاس ہیں جن کو شہید کیا گیا، جزائر انڈمان بھیجا گیا، مالٹا بھیجا گیا، ان کا خون، ان کا پسینہ، ان کی آنکھوں کے آنسوؤں سے یہ ملک آزاد ہوا ہے۔ ملک میں 1920 میں نئے نئے لوگ بھی آ گئے اور وہ اس میں شامل ہو گئے اور ایک مشترک تحریک شروع ہوئی، لیکن 1803 سے 1920 تک تنہا یہ مولوی میدان میں تھا جو مورچہ لے رہا تھا، جو ٹکر لے رہا تھا، جو جان کی بازی لگائے ہوئے تھا۔ یہ وہ حقیقت ہے جس کو اس موجودہ دور کے ہندوستان میں چھپایا گیا ہے، جس کو تبدیل کیا گیا ہے۔ کلام آزاد جان اپنی دینے کے لیے تیار تھے کہ ملک تقسیم نہیں ہونے دینا۔ مولانا حسین احمد مدنی اپنی جان لگائے تھے کہ ملک کو تقسیم نہیں ہونے دینا ہے۔ مولانا
زکریا، مولانا عبد القادر رائے پوری اور جتنے بھی علماء تھے سب اس پر تیار تھے کہ ملک کی تقسیم نہیں ہونا ہے. ملک کی تقسیم سے ملک تباہ ہو جائے گا. مسلمان اور ہندوؤں کے خلاف جو کارروائی انگریزوں نے کی ہے وہ پوری ہو جائے گی. سارے علماء، شاید ایک دو کو آپ مستثنا کر سکیں، سارے علماء ہندوستان کی سالمیت کی بات کر رہے تھے. اور جن لوگوں نے اسلام کا نعرہ دے کر پاکستان بنایا وہ جھوٹے اور مکار لوگ تھے. پاکستان کو اسلام کے لیے نہیں بنایا گیا، پاکستان شیطان نے بنایا. تاغوتی طاقتوں نے ہندوستان اور پاکستان کے ٹکڑے کیے. دوبارہ ضرورت ہے، اگر آپ کے ذہن میں نقشہ ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ 15-20 سال میں یہ ہونے والا ہے، تو کاٹجو صاحب آئیے ہم اور آپ مل کر پاکستان اور بنگلہ دیش اور ہندوستان کو ایک کریں. ملک سے انگریزوں کو علماء نے نکالا. ہندوستان میں تحریک آزادی حضرت مولانا شاہ عبد العزیز نے 1803 میں شروع کی.